بسم الله الرحمن الرحيم الباب الثاني في بيان وجوه الخفاء في معاني نظم القرآن بالنسبة إلى أهل هذا العصر وإزالة ذلك الخفاء بأوضح بيان ليعلم أن القرآن العظيم قد نزل في لغة العرب القحة المبينة الواضحة وفهم العرب معنى منطوقه بسليقتهم التي جبلوا عليها كما قال تعالى والكتاب المبين وقال تعالى قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وقال تعالى كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير الباب الثاني دوسرا باب في بيان وجوه الخفاء في معاني نظم القرآن بالنسبة إلى هذا العصر سب سے پہلے ہم ترجمہ کریں گے الى اہلی هذا العصر کا اس زمانے کے لوگوں کی طرف نظر کرتے ہوئے فی معانی نظم القرآن نظم قرآن کے معانی سمجھنے میں یا نظم قرآن کے مطالب سمجھنے میں فی بیانی وجوہ الخفاء پیش آنے والی پوشیدگی کے اقسام وجوہ اقسام وازالت ذلك الخفاء اور اس پوشیدگی کو دور کرنے کے بیان میں بأوضح بیان واضح طریقے پر الباب الثانی دوسرا باب اس زمانے میں اس زمانے کے لوگوں کی طرف نظر کرتے ہوئے نظم قرآن کے مطالب میں یا مطالب کو سمجھنے میں پیش آنے والی پوشیدگی کی اقسام اور واضح طریقے پر اس پوشیدگی کو دور کرنے کے بیان میں لیعلم ان القرآن العظیم قد نزل فی لغت العرب القحة المبینة الواضحة جاننا چاہیے کہ قرآن عظیم نازل ہوا خالص عربی زبان میں جو نہایت واضح ہے القحة کے معنی آتے ہیں خالص المبینہ واضح کے معنی میں ہے یہ جاننا چاہیے کہ قرآن کریم نازل ہوا ہے خالص عربی زبان میں جو نہایت واضح ہے وَفَهِمَ الْعَرَبُ مَعْنَى مَنْتُوقِهِ اور عرب اس کے منطوق یعنی مدلول کو سمجھتے تھے بِسَلِيقَتِهِمْ اپنے اس سلیقے کی وجہ سے یا اپنی اس صلاحیت کی وجہ سے جُبِلُوا عَلَيْهَا جس پر ان کو پیدا کیا گیا تھا کما قال تعالی جیسا کہ اللہ تعالی نے فرمایا وَالْكِتَابِ الْمُبِينَ وقال تعالى قرآنا عربيا لعلكم تعقلون ایسے ہی اللہ نے فرمایا كتاب احكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير تینوں آیتوں کا ترجمہ جو ہے پہلی آیت ہے والکتاب المبین قسم ہے واضح کتاب کی کتاب سے مراد یہاں پر قرآن کریم ہے دوسری جو آیت ہے قرآنا عربيا لعلكم تعقلون ہم نے اتارا ہے اس قرآن کو عربی بنا کر تاکہ تم سمجھ سکو اور تیسری جو آیت ہے اس کا ترجمہ ہے یہ ایسی کتاب ہے محکمت آیات جس کی آیتوں کو محکم کیا گیا ہے ثم فصلت پھر صاف صاف بیان کی گئی ایک حکیم باخبر کی جانب سے وَكَانَ مِن مَرْضِي الشَّارِعِ الْحَكِيمِ عَدَمُ الْخَوْضِ فِي تَعْوِيلِ الْمُتَشَابِهَاتِ الْقُرْآنِيَّةِ وتصوير حقائق الصفات الإلهية وتسمية المبهم واستقصاء القصص وما أشبه ذلك ولذلك قلما كانوا يسألونه صلى الله عليه وسلم عن مثل ذلك ولهذا لم يرفع في هذا الباب من الأحاديث إلا شيء قليل اور شارع حكيم کی مرضی میں سے متشابهات کی تعویل میں غور و خوض نہ کرنا قرآنی متشابہات کی تعویل میں غور و خوض نہ کرنا وَتَصْوِيرِ حَقَائِقِ صِفَاتِ الْإِلَٰهِيَةِ اور صفات خداوندی کے حقائق کی وضاحت میں تصویر وضاحت میں غور و خوض نہ کرنا وَتَسْمِيَةِ الْمُبْهَمِ اور مبہم کو متعین کرنے اور واقعات کی تفصیل
کرنے اور ان جیسی چیزوں میں غور و خوض نہ کرنا ہے۔ تو فی و تصویر حقائق صفات و تسمیت المبہم و استقصاء القصص، ان تمام کا جو عطف ہو رہا ہے وہ تعبیر المتشابہات پر عطف ہو رہا ہے۔ اور شارع حکیم کی مرضی میں سے قرآنی متشابہات کی تعویل، صفات الہیہ کی وضاحت، مبہم کی تعیین اور واقعات کی تفصیل، اور ان جیسی چیزوں میں غور و خوض نہ کرنا ہے۔ وَلِذَلِكَ قَلَّمَا كَانُوا يَسْأَلُونَهُ، اسی وجہ سے بہت کم صحابہ کرام سوال کیا کرتے تھے اس کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان جیسی چیزوں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ وَلِهَذَا لَمْ يُرْفَ فِي هَذَا الْبَابِ مِنَ الْأَحَادِيثِ، اسی وجہ سے اس باب میں احادیث مرفوع نہیں ہے، إِلَّا شَيْءٌ قَلِيلٌ، مگر بہت کم۔ وَلَكِنْ لَمَّا مَضَتْ تِلْكَ الطَّبَقَةُ، لیکن جب وہ طبقہ، وَلَكِنْ لَمَّا مَضَتْ تِلْكَ الطَّبَقَةُ وَتَدَخَّلَ الْعَجَمُ وَتُرِكَتْ تِلْكَ اللُّغَةُ الْأَصِيلَةُ وَاسْتَعْصَى فَهْمُ الْمُرَادِ فِي بَعْضِ الْمَوَاضِعِ وَمَسَّتِ الْحَاجَةُ إِلَى تَفْتِيشِ اللُّغَةِ وَالنَّحْوِ وَجَرَتِ الْأَسْئِلَةُ وَالْأَجِوبَةُ فِيمَا بَيْنَ النَّاسِ وَصُنِّفَتْ كُتُبُ التَّفْسِيرِ لَزِمَ أَن نَذْكُرَ هَذِهِ الْمَوَاضِعَ الصَّعْبَةَ إِجْمَالًا وَنُورِيدَ لَهَا أَمْثِلَةً حَتَّى لَا يَحْتَاجَ الْمُفَسِّرُ عِنْدَ الْخَوْضِ فِيهَا إِلَى زِيَادَةِ بَيَانِ ولا يضطر الى المبالغه في الكشف عنها وشرحها، لیکن جب وہ طبقہ گزر گیا اور عجمی لوگ داخل ہوئے، یعنی اسلام میں داخل ہوئے مراد ہے، وتركت تلك اللغه الاصيله، اور وہ اصلی زبان ترک کر دی گئی، واستعصى، اور دشوار ہو گیا مراد کو سمجھنا بعض جگہوں میں، ومست الحاجہ، اور ضرورت پیش آنے لگی، الى تفتیش اللغۃ والنحو، لغت اور نحو کی تفتیش کی، غور و خوض کی، وجرت الاسئلۃ والاجوبۃ فیما بین الناس، اور لوگوں کے درمیان سوال و جواب شروع ہو گئے، وصنفت کتب التفسیر، اور تفسیر کی کتابیں تصنیف کی جانے لگی، لازم، تو لازم ہو گیا کہ ہم ان مشکل مقامات کو اجمالاً ذکر کریں، ونورد لہا امثلتاً، اور اس کے لیے کچھ مثالیں لائیں تاکہ مفسر کو ضرورت پیش نہ آئے، عند الخوض فیہا، اس میں غور و خوض کرنے، اس میں غور و خوض کرتے وقت، الی زیادت بیان، بہت زیادہ بیان کی، ولا یضطر الی المبالغۃ، اور وہ محتاج نہ ہو مبالغے کا، فی الکشف عنہا و شرحہا، ان مقامات کی توضیح اور تشریح، ولا یضطر، اور اس کو مجبوری پیش نہ آئے مبالغہ کرنے کی ان مقامات کی تشریح اور توضیح میں۔ الباب الثانی، یہ دوسرا باب ہے جو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے، شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، جس کے اندر اس بات کو بیان کیا ہے کہ تفسیر میں پیش آنے والی کیا کیا دشواریاں ہو سکتی ہیں، اور پھر آگے چل کر کے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان دشواریوں کا حل بھی پیش کیا۔ سب سے پہلے تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لیعلم ان القرآن العظیم سے یہ بات بیان کی ہے کہ قرآن عظیم چونکہ خالص عربی زبان میں نازل ہوا ہے، اور اس کے جو براہ راست مخاطب تھے، اولین جو مخاطب تھے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین، وہ عربی لوگ تھے، عربی زبان سے اچھے طریقے سے واقف تھے اور عربی کو خوب وہ سمجھتے تھے، اس لیے قرآن کریم کی تفسیر کرنے کی ان کے سامنے ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی، وہ قرآن کریم کو اچھی طریقے سے بغیر کسی کے سمجھائے ہی سمجھ جاتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کی مادری زبان تھی وہ، اس لیے ان کو سمجھانے کی ضرورت پیش نہیں آتی تھی۔ قرآن کریم واضح اور خالص عربی زبان میں نازل ہوا ہے، اس کی تین مثالیں شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آیات مبارکہ کے ذریعے سے دی ہے۔ پہلی آیت سورہ زخرف کی ہے، والکتاب المبین، دوسری جو آیت پیش کی ہے سورہ یوسف کی، اور تیسری جو آیت پیش کی، دوسری جو آیت پیش کی ہے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، قرآن عربی لعلکم تعقلون، کہ ہم نے اس کو عربی میں اتارا ہے، پڑھنے والی کتاب ہے اور عربی میں ہم نے اس کو اتارا ہے تاکہ تم سمجھ سکو۔ تیسری جو آیت ہے وہ سورہ ہود کی آیت ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ قرآن ایسی کتاب ہے جس کی آیت محکم کی گئی ہے،
پھر خبیر و حکیم کی طرف سے اس کو خوب کھول کر بیان کر دیا گیا۔ تو قرآن کریم جو کہ خود کہہ رہا ہے کہ واضح عربی میں قرآن کریم ہے، تو اہل زبان جو ہیں، جو قرآن کے اولین مخاطب تھے، ان کو اس کے معنی مرادی سمجھنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آتی تھی، بلکہ اپنی جو خدا داد صلاحیتیں تھیں ان صلاحیتوں کی بنا پر ہی وہ قرآن کریم کو سمجھ لیا کرتے تھے۔ آگے جو پیراگراف ہے، وَكَانَ مِن مَرْدِ الشَّارِعِ الْحَكِيمِ عَدَمُ الْخَوْزِ، یہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے عبارت جو پیش کی ہے، در حقیقت ایک اعتراض کا یہ جواب ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ یہ کہنا کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین قرآن کریم کو اپنی خدا داد صلاحیتوں کی بنا پر سمجھ جاتے تھے اور اس کے منطوق کو، قرآن کریم کے مدلول کو خوب وہ سمجھتے تھے، ان کے سامنے تفسیر کرنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی تھی۔ تو کسی کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ قرآن کریم میں تو متشابہات بھی ہیں، متشابہات کو بغیر سمجھائے وہ کیسے سمجھ جاتے تھے؟ ایسے ہی قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کی بہت ساری صفات ذکر کی گئی ہیں، اللہ کا علیم ہونا ہے، خبیر ہونا ہے، سمیع ہونا ہے، خالق ہونا ہے، مالک ہونا ہے، قدرت ہے۔ تو اللہ کی جو صفات ہیں بہت ساری، ان کی جو حقیقت ہے وہ بھی بغیر سمجھائے کیسے سمجھ میں آ سکتی ہے؟ ایسے ہی بہت سارے واقعات ہیں اور ان کے ضمن میں کچھ مبہم چیزیں شامل ہیں۔ مثلاً عزیز مصر کا واقعہ ذکر کیا گیا، حضرت یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ ہے، عزیز مصر کی بیوی کا واقعہ وہاں پر ذکر کیا گیا ہے، تو بیوی کا ان کی نام کیا ہے یہ قرآن کریم میں مذکور نہیں۔ ایسے ہی اصحاب کہف کا واقعہ ذکر کیا گیا ہے، تو اصحاب کہف کا نام کیا ہے؟ اصحاب کہف کے ساتھ میں کتا تھا، اس کتے کا رنگ کیسا تھا؟ یہ ساری چیزیں جو مبہم ہیں، تو یہ بغیر سمجھائے ظاہر باتیں سمجھ میں نہیں آ سکتی ہے۔ پھر یہ کیسے کہہ دیا گیا کہ وہ اپنے سلیقہ اور خداداد استعداد سے تفسیر کی مدد کے بغیر ہی قرآن سمجھ گئے تھے؟ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو پیراگراف ہے، وکان من مردی الشارعی، اس میں اسی اعتراض کا جواب دیا ہے۔ جواب یہ ہے کہ متشابہات قرآنی، ان کی تعویل اور تفسیر میں غور و خوض کرنا، ایسے ہی صفات خداوندی کی حقیقت اور ماہیت کو سمجھنے کی کوشش کرنا، یا مبہم امور کو متعین کرنا، یہ جو چیزیں ہیں، یا واقعات کی بلا وجہ کی تفصیل جس سے کوئی مقصد متعلق اس سے نہ ہو، تو یہ چیزیں شرعاً پسندیدہ نہیں ہیں، مطلوب بھی نہیں ہیں، پسندیدہ بھی نہیں ہیں۔ اسی لیے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین ایسی باتوں میں قطعاً غور و خوض نہیں کرتے تھے، اور ان باتوں کے پیچھے پڑ کر کے وہ اپنا قیمتی وقت ضائع نہیں کرتے تھے، بلکہ قرآن کا جو مقصود ہے اس کو سمجھنے کی وہ کوشش کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ مرفوع روایات جو ہیں اس سلسلے میں بہت کم مروی ہے، چونکہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان چیزوں کے متعلق سوال ہی نہیں کیے، اور سوال اس وجہ سے نہیں کیے کہ یہ چیزیں مقصود نہیں تھیں۔ اب یہ جو دوسرا پیراگراف ہے، ولیکن لما مضت تلک الطبقۃ وتدخل العجم، یہ بھی ایک سوال کا جواب ہے۔ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب صحابہ کرام کو تفسیر کی ضرورت نہیں تھی، قرآن کریم کو صحابہ کرام نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھا ہے اور بغیر تفسیر کے سمجھ لیا، صحابہ کرام سے تابعین، پھر تبع تابعین نے، اسی طریقے سے سلسلہ چل رہا ہے، تو جب صحابہ کرام کو تفسیر کی ضرورت پیش نہیں آتی تھی، صحابہ کرام یوں ہی سمجھ لیا کرتے تھے، تو بعد والوں کو تفسیر کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ بعد والے بھی قرآن کریم کو یوں ہی سمجھ جاتے، اس میں تفسیر کی ضرورت کیوں پیش آ گئی ہے؟ کیوں تصنیفات کی ضرورت پیش آئی؟ کیوں مفسرین پیدا ہوئے؟ اس کا جواب شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دیا ہے کہ معاملہ دراصل یہ ہوا کہ بعد میں جب عجمی لوگ اسلام کے اندر داخل ہوئے، تو عجم کی جو زبانیں تھیں وہ عرب کی زبانوں کے ساتھ میں مل گئیں، تو دونوں زبانوں کا جو اختلاط تھا، اس سے خرابی یہ پیدا ہوئی کہ خالص عربی جو تھی وہ متروک ہو گئی، اور خالص عربی کے متروک ہونے کی وجہ سے اب قرآن کریم کے منطوق کو، قرآن کریم کے مدلول کو سمجھنا لوگوں کے لیے دشوار ہو گیا۔ اس لیے بہت سارے مقامات ایسے آتے تھے کہ قرآن کریم کی مراد کیا ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ تو اب عرب اور عجم کے اختلاط کی وجہ سے زبان چونکہ بگڑ چکی تھی، اور بعض مقامات پر مراد خداوندی کو سمجھنے میں دشواری پیش آتی تھی، تو ان دشواریوں کو دور کرنے کے لیے لغت اور نحو کی چھان بین، اسی طریقے سے سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہوا، اور
پھر مراد خداوندی کو واضح کرنے کے لیے تفاسیر کی کتابیں لکھی گئیں، اور اس طریقے سے علم تفسیر وجود میں آیا ہے۔ پھر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس زمانے کے لوگوں کو تفسیر کے دوران جو دشواریاں پیش آتی ہیں، تو ہم ان کو اجمالی طور پر ذکر کریں گے اور ان کی مثالیں بھی پیش کریں گے، تاکہ مفسر کو تفسیر کے وقت میں زیادہ غور و خوض نہ کرنا پڑے، اور مشکل مقامات کی جب تشریح اور توضیح وہ کرے تو اس تشریح اور توضیح میں اس کو زیادہ دقت نہ اٹھائے۔